الناس انقسموا في الاعتقاد في الأسباب إلى ثلاثة أقسام. أسباب اختيار کرنے میں لوگوں کی تین قسمیں ہیں. نعم. الأول من الناس هذا الفعل صحيح أن يعتقد ويجعل ما جعل الله سبحانه وتعالى سبب سببه. يعني مثلا لديه ألم في بطنه، أخذ شيء من الدواء، شيء من الأعشاب وشرب، هذا سبب حسي صحيح. أو أخذ يقرأ على بطنه الفاتحة، هذا سبب شرعي، رقية شرعية. إذا اعتقد وجعل ما جعل الله سبحانه وتعالى سبب سببه، والله سبحانه وتعالى جعل لنا أسباب حسية مثل الدواء، شرعية مثل الرقية الشرعية، فهذا هو الصحيح القسم الأول. پہلی قسم یہ ہے کہ انسان جس کو اللہ رب العالمین نے سبب بنایا ہے اس کو سبب شمار کرے، مثلا اسباب حسی یا اسباب شرعی. اسباب حسی دوا وغیرہ اگر استعمال کرتا ہے اسے سبب سے شمار کرتا ہے، اور پھر اسباب شرعی جو کہ رقیہ شرعیہ ہے اگر اس کو وہ استعمال کرتا ہے اور اسے وہ سبب ہی سمجھ کے ساری چیزوں کرتا ہے تو یہ درست ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس چیز کو اللہ رب العالمین نے انسانوں کو فائدہ کے لیے ایک سبب بنایا ہے. تو اس عقیدے کے ساتھ جس کو اللہ نے ایک سبب بنایا ہے اس کو سبب ہی شمار کیا جائے تو یہ بالکل درست ہے. نعم. الثاني بعض الناس يضع مثلا على البيت او على السيارة او على الباب يضع مثلا رأس ثور او اسد او حوت. بعض لوگ اپنے گھر کے اوپر یا گاڑیوں کے اوپر کچھ علامات یا کچھ چیزوں کو رکھ لیتے ہیں اور اسے سبب شمار کرتے ہیں، جیسے بیل کے سر یا کسی جانور کے کوئی بھی سورہ اگر وہ لگا لیتا ہے تو پھر یہ او عین یضع یا آنکھوں کی فوٹو وہاں پہ ڈال دیتا ہے او کف یا ہاتھوں کا وہ پنجہ او هذه اللي توضع في الفرس الحديده قطع الحافر الفرس یا گھوڑوں کے اوپر جو رکھ دی جاتے ہیں کچھ علامات او اطارات السیارات یا جو گاڑیوں کے کچھ پارٹس پرزے ہوتے ہیں اس کو رکھ دیا جاتا ہے او نعل قدیمہ یا پرانی جوتیاں رکھ دی جاتی ہیں او بعض الخرق القدیمہ یا کچھ پھٹے پرانے کپڑے رکھ دی جاتے ہیں او بعض الاعضاء من الحيوانات الميتة یا مرے ہوئے جانوروں کے بعض اعضاء رکھ دی جاتے ہیں او بعض الاشجار یا کچھ درخت او بعض الاشياء من البحر یا بعض چیزیں جو سمندر سے لے کر او يكتب على بيتي مثلا يعني كلمات في اذهاب الحسد یا اپنے گھر کے اوپر لکھ دیتے ہیں کہ حسد ہمارے گھر سے دور ہو. لماذا تضع هذه الاشياء على البيت على السياره على الاولاد؟ یہ سب ساری چیزیں کیوں رکھے جاتے ہیں گھر کے اوپر یا اپنے بیٹوں کے اوپر؟ نعم يقول لان الله جعلها اسباب لدفع العين. تو کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کو عین نظر بد کو دور کرنے کے اسباب رکھے بنایا ہے. نقول اللہ سبحانہ وتعالی لم يجعل اسباب للدفع عنه فهذا الشرك اصغر. تو ہم یہ کہیں گے کہ اللہ رب العالمین نے ان چیزوں کو سبب نہیں بنایا ہے، یہ شرک اصغر ہے. نعم واذا قال لا هذا راس الثور هو الذي يدفع الجن والشياطين هي تؤثر بذاتها تنفع وتضر نقول هذا هو الشرك الاكبر نسال الله عافيه السلام. اگر یہ کہتا ہے کہ بذات خود وہ فوٹو جو اس پہ لگایا ہے چاہے بیل کا سر ہو یا جو بھی علامات ہو اگر اس کو بذات ہی اگر اس کو مؤثر یا نفع نقصان کا مالک سمجھتا ہے تو یہی شرک اکبر ہے. نعم نبی صلی اللہ علیہ وسلم كان لديه دار ولديه اولاد ولديه دواب لم يصنع ولم يضع شيئا من هذه الاشياء. اسال الله سبحانه وتعالى ان يحفظنا بحفظه والله اعلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گھر تھا اور اونٹنیاں تھیں اور پھر ان کے پاس اور بھی اشیاء تھے، لیکن اللہ رب العالمین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کو اپنے گھروں پہ نہیں لٹکایا، اپنے جانوروں پہ نہیں لگایا. تو یہی ہماری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے.